नाज़रीन, अमरीका दुनिया की 28 से ज़ायद ममालिक की बेहतरीन अफवाज, जदीद तरीन मशीन गनें, रॉकेट लॉन्चर्स, टैंक्स, ब्लैक हॉक हेलीकॉप्टर्स, केमिकल हथियार, दुनिया का सबसे बड़ा जंगी बेड़ा, $1 ट्रिलियन का बजट लेकर अफगानिस्तान उतरता है और 20 साल तक आग और खून की होली खेलता है, फिर भी जंग हार जाता है। जी हाँ, दुनिया भर में स्ट्रेटेजिक प्लानिंग पढ़ाने वाले सुपर पावर अमेरिका के चेयरमैन जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ जनरल मार्क मिली ने एतराफ़ किया है कि अफगानिस्तान में लड़ी जाने वाली 20 साला अफगान जंग अमेरिका हार गया है। शिकस्त इन अल्फाज में तस्लीम की गई है। नाज़रीन, अमरीकी सेनेट की आर्म सर्विसेज के अरकान ने अफगानिस्तान से अमरीकी फ़ौज के इनखला, दोहा मुआहदा, सकूत काबुल और तालिबान के इक़्तिदार में आने समेत अफगानिस्तान से मुतालिक मुतअद्दिद उमूर पर वज़ीर दिफ़ा जनरल लॉयड ऑस्टिन, जॉइंट चीफ चेयरमैन मार्क मिली और अमरीकी सेंट्रल कमांड के सरबराह से 6 से 8 घंटों तक सख्त सवालात किए। इस सारी गुफ्तगू के दौरान जनरल मिली ने इस बात का इतराफ़ किया कि आइंदा 12 से 36 महीनों में अल-कायदा और दाइश खुद को मजबूत करके एक मर्तबा फिर अमरीका पर हमला कर सकते हैं। जबकि अफगानिस्तान में नाकामी के सवाल पर जवाब देते हुए जनरल मिली ने कहा कि हमने अफगान हुकूमत पर बहुत ज़्यादा भरोसा कर लिया था और कमज़ोर क़यादत को पूरी तरह हम नहीं समझ सके थे। ये जवाब सुनकर सेनेट की आर्म सर्विसेज कमेटी के अरकान ने कहा कि 20 साला अफगान जंग का इख्तिताम जिस अंदाज में हुआ वो अमेरिका के लिए शर्मनाक है। अमेरिका जंग हार गया, ये बात पहले सारी दुनिया कर रही थी और अब अमेरिकी चेयरमैन जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ समेत मुतअद्दिद अमेरिकी ओहदेदारान भी कर रहे हैं। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि जंग शुरू करने वाला अमेरिका, जंग हारने वाला अमेरिका, लाखों इंसानी अमवात का ज़िम्मेदार अमेरिका, खित्ते की मईशत तबाह करने का ज़िम्मेदार अमेरिका, दहशतगर्दों की बनने वाली नई तंजीमों का ज़िम्मेदार अमेरिका और अफ़गान तालिबान के सामने आखिर में सर झुकाने वाला भी अमेरिका। तो फिर अमेरिकी सेनेटर्स पाकिस्तान का एहतसाब करने के लिए सेनेट में बिल क्यों पेश कर रहे हैं? ये कौन सी नई सिफारती जंग का आगाज़ होने जा रहा है और इस इंटरनेशनल साजिश के पीछे किसका हाथ है और अमेरिका की अफ़गान जंग हारने की वजूहात क्या हैं? मैं बात करूंगी इसी पर। मुझे ज्वाइन कर रहे हैं दिफाई तज्ज़ियाकार जनरल रिटायर्ड एजाज़ अवान साहब। अस्सलाम वालेकुम, बहुत बहुत शुक्रिया जनरल साहब आपका। जनरल साहब, एक तो चीज़ ये समझ में नहीं आ रही है कि अमेरिका एक तरफ खुद एहतसाब अपनी जंग हारने का एतराफ़ करता है, दूसरी तरफ पाकिस्तान को ज़िम्मेदार ठहराता है, दूसरी तरफ पाकिस्तान पर पाबंदियाँ लगाने की बात कर रहे हैं। कल सेनेट में भी बिल पेश किया गया। ये क्या कोई नई सिफारती जंग शुरू करना चाह रहे हैं अमेरिका इस खित्ते में? जी, थैंक यू वेरी मच। पहले देखिए शादिया, बात यह है कि इसकी ओवरटोन्स जो है वो अमेरिकन डोमेस्टिक पॉलिटिक्स में ज़्यादा वाइब्रेट कर रही हैं और उन्हीं को देखना पड़ेगा। पहली बात तो यह है कि रिपब्लिकन्स डेमोक्रेट्स को अकाउंटेबल होल्ड कर रहे हैं फॉर डिसीजन मेकिंग, डेमोक्रेटिक प्रेसिडेंट को। दूसरी बात यह है कि वो अपनी मिलिट्री लीडरशिप से वो जवाब मांग रहे हैं क्योंकि टैक्स पेयर्स का पैसा है और उन्हें बिल आखिर इस तरीके से ग्रिल किया गया कि जैसे अभी कह रहे हैं चेयरमैन जॉइंट चीफ ने ये बात, उनके जो कमांडर जॉइंट चीफ हैं उन्होंने एक्सेप्ट की कि ये हमारा स्ट्रेटेजिक फेलियर है। आज दुश्मन बरसर इक़्तिदार है, ये 20 दिनों की नहीं 20 सालों की नाकामी है। एक तरफ उन्होंने अपने प्रीडिसेसर्स को इसका जिम्मेदार ठहराया और फिर खुद रिस्पॉन्सिबिलिटी एक्सेप्ट की कि हम हार कर निकले हैं और दुश्मन बरसर इक़्तिदार है। लेकिन अगर इसके जवाब में कल प्रोब होता है तो उनको मजीद रुस्वा करने के लिए यह सवाल किया गया कि फिर इस नाकामी के जिम्मेदार कौन है। अब इस पे अगर प्रोब होता है तो क्या कल वो कोई ऐसा सबूत ला सकेंगे कि जो चीजें आपने गिनवा दी वो सारी दुनिया जानती है कि वो मुल्क आपकी शिकस्त की वजह बना है जिसके अपने 5,000 से ज्यादा सोल्जर शहीद हुए, उसके 70,000 से ज्यादा सिविलियन शहीद हुए, जिसने आपको ग्राउंड लाइंस ऑफ कम्युनिकेशन, सी लाइंस ऑफ कम्युनिकेशन, एयर लाइंस ऑफ कम्युनिकेशन प्रोवाइड की, जिसने CIA का सबसे बड़ा जो ओवरसीज बेस था वो इस्लामाबाद में प्रोवाइड किया और जिसके ऊपर आपने लाला स्ट्राइक की, जिसके अंदर आपने 480 ड्रोन स्ट्राइक्स की, जिसका एक सोल्जर अफगानिस्तान में लड़ने के लिए दाखिल नहीं हुआ, जिसका एक हथियार और एक गोली अफगानिस्तान में इस्तेमाल नहीं हुई, क्या वो मुल्क इनकी नाकामी का जिम्मेदार है?
تو یہ چیزیں پروو کرنا جب پروو ہوگا تو پاکستان جو جنرل صاحب بات کر رہا ہے کہ افغانستان میں جو طالبان کی حکومت ہے اس کو آپ مستحکم کریں، انہیں اکیلا نہ چھوڑیں، نہیں تو 80 کی دہائی کی طرف یہ سارے حالات واپس چلے جائیں گے. لیکن جب امریکہ آج بھی طالبان کو اپنا دشمن قرار دے رہا ہے تو پھر دنیا کیسے طالبان حکومت کو سپورٹ کرے گی؟ کیسے پھر ان پر پابندیاں نہیں لگیں گی؟ کیسے یورپی یونین انہیں ایکسیپٹ کرے؟ کیسے امریکہ، برطانیہ؟ دنیا تو ان کو کبھی ایکسیپٹ نہیں کرے گی، اور معاشی حالات اس طرح کے ہیں کہ انہیں دنیا کی سپورٹ کی ضرورت ہے طالبان کو. تو آج شازیہ اس کا آسان جواب تو یہ ہے، پہلی بات یہ ہے مجھے ان جنرلز کی تھنکنگ پہ افسوس ہے کہ یہ امریکہ میں کس طرح کے مٹیریل ہے، یہ جنرل سوچتے کیسے ہیں، ان کی اسٹریٹجک ویژن کیا ہے کہ 20 برس کے بعد یہ اپنی ناکامی کے لیے اس قوم، اس گروپ کو سزا دینا چاہتے ہیں، ان لوگوں کو سزا دینا چاہتے ہیں جن کے ساتھ یہ معاہدہ کر کے گئے، اور سینٹ کے سامنے اس بات کا اعتراف کرتے ہیں کہ انہوں نے اس معاہدے کے بعد ہماری اوپر ایک بھی حملہ نہیں کیا ہے. تو ان کو کیسے مورد الزام یہ ٹھہرا سکتے ہیں؟ میں یہ اس لیے کہا کہ ان کی ویژن اور سوچ پہ مجھے حیرانگی ہو رہی ہے کہ ان کے جنرلز کی تربیت کا لیول کیا ہے، ان کی ویژن کیا ہے، ان کی اسٹریٹجی کی انڈرسٹینڈنگ کیا ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ اگر وہ اس ملک کو، پہلی بات اس کا بھی ان سے سوال پوچھا جائے گا کہ 20 برس وہاں آپ نے قیام کیا، دنیا کی طاقتور کولیشن تھی، آپ کے پاس تمام تر وسائل موجود تھے، اس کے باوجود 20 برس میں وہاں پر القاعدہ یا آئیسس خراسان فیکشن موجود کیسے ہے؟ اور پھر 12 مہینوں یہی میں آپ سے پوچھنے لگی ہوں کہ 12 سے 36 مہینوں کا جو انہوں نے ایک خوف ظاہر کیا ہے کہ اس میں القاعدہ اور داعش امریکہ پر حملہ کر سکتے ہیں، یہ واقعی خوف ہے یا کوئی نئی اسٹریٹجی ہے ان لوگوں کی؟ یہ اب وہ نئے کھیل کا آغاز کرنا چاہتے ہیں، کیونکہ انہیں وہ جو کنیکٹیوٹی ہے، ایک گروپ ہے جو افغانستان کی نارتھ ساؤتھ کنیکٹیوٹی کی بات کر رہا ہے، جو اس کو ایز اے اسٹریٹجک آپشن یوز کرنا چاہتا ہے. وہ 8 ممالک جو اس کے نیبرہڈ میں ہیں وہ افغان سٹیبلٹی سے فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں. پاکستان بھی ان میں شامل ہے، کیونکہ ہم افغانستان کو انسٹیبلٹی کا شکار ہونا افورڈ نہیں کر سکتے. ہم 30 لاکھ ریفیوجیز کو پہلے رکھ کے بیٹھے ہوئے ہیں، مزید 30 لاکھ کو رکھنے کے متحمل نہیں ہو سکتے. ہماری معیشت اتنا بوجھ نہیں اٹھا سکتی. ہمیں سٹیبل افغانستان چاہیے. اس لیے پرائم منسٹر آف پاکستان کہہ رہے ہیں کہ ہمارے ملک بھارت کو نہیں چاہیے. اب بھارت تو جائے جی بھاڑ میں، ایران کو چاہیے، روس کو چاہیے، سینٹرل ایشیا کو چاہیے، چین کو چاہیے، پاکستان کو چاہیے. تو یہ جو ایک ریجنل انڈرسٹینڈنگ کی ضرورت ہے تاکہ اس طرح کے جتنے ڈیزائنز ہیں جو افغانستان کو دوبارہ ڈی سٹیبلائز کرنا چاہتے ہیں، ان لوگوں نے مل کر افغانستان کو سہارا دینا ہے تاکہ دوبارہ یہ انسٹیبلٹی کی طرف نہ جائے. اور ان میں یہ معاشی صلاحیت بھی ہے، ملٹری صلاحیت بھی ان 8 نیبرز میں ہے، اور اسٹریٹجک اور معاشی صلاحیت بھی ہے کہ وہ افغانستان کو دوبارہ سے کیوس کا شکار نہ ہونے دیں. تو یہاں ریجنل ریسپانسبلٹی آتی ہے جس کا بوجھ ان 8 ممالک نے مل کر اٹھانا ہوگا، جو اگلے دن اسلام آباد میں جن کے انٹیلیجنس ہیڈز اکٹھے ہوئے تھے. تو یہ ایک صاحب ہمارے اوپر دنیا خود معاشی پابندیاں لگانے کا جو ہے نا وہ سوچ رہی ہے. جو امریکی سینٹ میں کل جو بل جو پیش ہوا، وہ پھر یورپی یونین GSP+ پر غور کر رہی ہے، پھر FATF کا الگ معاملہ ہے. ہم تو خود ان حالات میں اتنا زیادہ دھنستے جا رہے ہیں کہ یہ سچویشن آپ کو نہیں لگتا یہ ہمیں بھی کل کو ٹف ٹائم دے سکتی ہے؟ اور ہم اس سچویشن میں نہیں ہیں کہ معاشی طور پر ہمارے ساتھ یہ کب نہیں ہوا، ہمارے ساتھ یہ کب نہیں ہوا جب سے ہم نے امریکہ کے ساتھ 60s کے زمانے سے الائنس کی ہے. ہمارا اور تعلقات ایک ہی جیسے رہے ہیں، وہ یہ تھے کہ یا پاکستان کو استعمال کرو یا ان پر سینکشنز لگا دو. آپ 60 سے شروع ہو جائیں، 65 میں یہی ہوا، 71 میں یہی ہوا، جب نیوکلیئر ایکسپلوژن کیے تو یہی ہوا، جب 84 میں USSR کے خلاف جنگ کی اور امریکہ یہاں سے واپس گیا تو بھی پاکستان پریسنل امینڈمنٹ اور کیری لوگر بل کی زد میں آ گیا. تو پاکستان جب تک ان کی خدمت کرتا رہتا ہے، پاکستان از اے گڈ ایلائی. جب ان کا وقت پورا ہو جاتا ہے تو پاکستان کے اوپر سینکشن لگ جاتی ہیں. وی آر یوزڈ ٹو اٹ، وی کین کمبیٹ اٹ. اور پاکستان کو اپنے باقی جو آپشنز ہیں ان کو ایکسپلور کرنا چاہیے. یہ اگر پابندیاں لگانے کی، اگر یہ بل پاس ہو گیا اور پابندیاں لگانے کا وقت آیا تو دس میں بی اے بلیسنگ ان ڈسگائز.
اور پاکستان میں اتنا ٹیلنٹ ہے کہ ہم اپنی زرخیز زمین، اپنے طاقتور بازو استعمال کر کے اللہ کی رحمت سے نا امید نہیں ہونا چاہیے. بارشیں بھی برسیں گی، کھانا بھی کھائیں گے، خود کفیل بھی ہوں گے اور امتحانات میں سے گزر بھی جائیں گے. پہلے ہم ان امتحانوں سے اور ان پابندیوں سے گزر چکے ہیں.